बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आम तौर पर समझा जाता है कि डायरेक्टर डिक्टेटर से करीब तर होता है, तो इसलिए हमारी बच्ची से ये लफ्ज़ इसलिए आया हूँ कि जब आफरीन ने मुझे इत्तला दावतनामा दिया कि मैं यहाँ हाजिर हूँ, तो मैंने फिलफौर उसको कबूल कर लिया। उसकी वजह ये थी कि कुछ औकात ऐसे होते हैं, यानी हमारा काम तो यूनिवर्सिटी में है बच्चों को पढ़ाना और नई जनरेशन सिखाना, लेकिन कुछ वक्त ऐसे, कुछ लम्हात ऐसे होते हैं जब घर में बैठने का नहीं होता, जब दीवारें गिर रही हों, जब एक क्राइसिस हो। तो ये वो लम्हा है हमारी तारीख़ में जब उन लोगों को भी अब अपने कन्फाइन से, अपने कंफर्ट जोन से निकलना होगा और जैसी कि वो हैं। यानी बहुत बड़ी बात है कि जो चीज़ें हैं उसकी रियलिटी आप पर मुनकशफ हो जाए। देखिए, इस मुल्क में अब वो वक्त आ गया है जब दीवारें गिरा दी जाएं। कौन सी दीवार? हिंदू और मुसलमान की दीवार। अब एक ही डिवीज़न है, या तो हक़ वाले हैं इस मुल्क में या बातिल वाले हैं, ना हक़ वाले हैं। वो हैं जो इंसाफ के लिए खड़े हैं, वो हैं जो जुल्म कर रहे हैं। अब ये डिवीज़न जो है इन दो हिस्सों में बट गया। कुरान में भी बेसिकली डिवाइड किया गया है दो चीज़ों में, वलीउल्लाह और वलीउश शैतान, यानी फ्रेंड्स ऑफ गॉड एंड फ्रेंड्स ऑफ डेविल। और ये फ्रेंड्स ऑफ डेविल जो है वो हर कौम में पाए जाते हैं, मुसलमानों में भी हैं, हिंदुओं में भी हैं, ईसाइयों में, सबों में हैं, और फ्रेंड्स ऑफ गॉड भी पाए जाते हैं सभी कौमों में। तो ये वो वक्त आ गया है कि सारे फ्रेंड्स ऑफ गॉड अब यूनाइट हो जाएं, क्योंकि ये किश्ती अब डूब रही है। और इसके आसार हमारे पिछले मुक़र्रिर ने बताया कि किस तरह एक ऐसे प्लान की तरफ हम बढ़ रहे हैं और एक आम बेचैनी हो गई है इस मुल्क के अंदर। ये जो दानिशगाहें हैं यानी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये दरअसल जिनको हम लाइट ऑन द हिल कहते हैं, यानी यहीं से रोशनी दिखती है। कोशिश ये हो रही है कि यूनिवर्सिटियाँ ख़त्म हो जाएं, मर जाएं। यूनिवर्सिटियाँ देखिए, बिल्डिंग्स का नाम नहीं होता। यूनिवर्सिटी होती है जहाँ आइडिया बनते हो, ख्याल की आज़ादी हो। अगर ये चीज़ ख़त्म हो गई तो यूनिवर्सिटियाँ मर जाएंगी। इसको बचाना है। अगर ये यानी ये जो आप लोग हैं, यानी मैं इसलिए आया हूँ कि आप लोगों ने जिस ज़िंदगी को सबूत किया है, दिया है, और जिस तरह आप रेसिस्ट कर रहे हैं, आपने फ्रंट लाइन पर अपने आप को रखा हुआ है। हम ये बताने आए हैं कि हम आपके साथ, हम भी खड़े हैं। और मुल्क के तमाम वो लोग जो हक़ को पसंद करते हैं वो आपके साथ है, आपकी जद्दोजहद के साथ है। और सिर्फ इंसान ही नहीं, खुदा का हाथ भी आपके साथ है, इसलिए कि वो कभी भी नाहक लोगों की हिमायत नहीं करता। तो ये इतनी बड़ी क़ुव्वत है कि जिसको आपका एहसास करना है। आप कमज़ोर नहीं हैं, इसलिए कि हक़ आपके साथ, आप नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। इसलिए आपको घबराने की, डरने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। खुदा का वादा है, और सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, सबों के लिए वादा है कि अगर आप हक़ पर जम गए तो उसका वादा है कि वो आसमानों से फ़रिश्ते नाजिल करेगा आपकी हिमायत में। फ़रिश्ते कैसे नाजिल होते हैं? यानी आपकी हिमायत में उन लोगों को खड़ा कर देगा कि आपको कभी ख्याल भी नहीं आएगा कि ये लोग कभी हमारी हिमायत में आ सकते थे। तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक बात का ख्याल रखिए, और वो बड़ी अहम बात है, वो ये कि इस मुल्क में सदियों से कुछ ऐसी बातें हैं जो फॉर पॉलिटिकल रीज़न कुछ बातें लोगों की समझ में नहीं आई या नहीं समझाई गई। और वक्त आ गया है कि मुसलमान ये बताएं गैर अक़वाम को कि हम उन थियोलॉजिकली उनके बारे में क्या सोचते हैं। देखिए, 1000 साल पहले अल-बैरूनी जो हमारा बड़ा राइटर है, मुफक्किर है, वो हिंदुस्तान आया। उसने हिंदू धर्म का मुताला किया, संस्कृत सीखी, और उसके बाद उसने ये फ़ैसला दिया कि हिंदुस्तान के हिंदू इस सबब के उनके पास किताब है, और इस सबब के वो आखिरत में यकीन रखते हैं, नरक और स्वर्ग में उनके यकीन है, वो एक खुदा पे उनका ईमान है, तो इनसे हमारा एक फेथ का रिश्ता है।
ابھی دیکھیے یہ بات کتنی اہم ہے کہ ہندو اور مسلمان، وہ ہندو جو حق کے لیے کھڑے ہو گئے، جو ناانصافی کے خلاف لڑ رہے ہیں، اور اس ملک میں کون لڑ رہا ہے؟ مسلمان تو بیچارہ کمزور ہے، دبا دیا گیا ہے۔ آپ دیکھیے لنچنگ کا معاملہ ہوا، آگے کون آیا؟ یہ سب وہ ہندو تھے جو حق کے لیے سامنے آئے، حق پرست ہندو، جنہوں نے خدا کے کیمپ کو جوائن کیا ہے شیطانوں کے مقابلے میں۔ تو یہ بات بتانی ہوگی کہ ہم سے آپ کا ایک رشتہ ہے، فیتھ کا رشتہ ہے۔ دے آر لائک پیپل آف دا بک۔ اب ظاہر ہے جب آپ سے ہمارا ایک رشتہ ہے تو ہمیں اب لائن وہاں سے ڈرا کرنی ہوگی کہ وہ لوگ کون ہیں مختلف اقوام میں، یعنی عیسائیوں میں، یہودیوں میں، سکھوں میں، ہندوؤں میں، وہ تمام لوگ جو ناانصافی کے خلاف کھڑے ہونے کی قوت رکھتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ یہاں کوئی دبایا نہ جائے، کوئی کمزور کچلا نہ جائے۔ تو یہ سب ایک پارٹی بنے گی، اور یہ اتنی بڑی پارٹی بنے گی، یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب یہ دیواریں جو ہیں مذہب کی، ہندو اور مسلمان کے خانوں میں سوچنے والی، یہ گرا دی جائیں۔ اور میں یہ جو باتیں کہہ رہا ہوں یہ ہوا میں نہیں کہہ رہا ہوں، اس کی قرآنی تھیولوجیکل بنیادیں ہیں۔ ایک بات میرا اور کہنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیوں بہنوں، میں جس یونیورسٹی سے آ رہا ہوں اس نے تاریخ میں ایک بڑا کام کیا۔ آپ جانتے ہیں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی ایک عظیم تاریخ ہے۔ 1857 کے غدر کے بعد، میوٹینی کے بعد بھی ہم نے سنبھالا لیا، اور اس کے بعد خلافت موومنٹ میں علی گڑھ کے جیالوں نے، علی گڑھ کی لیڈرشپ نے گاندھی جی کے ساتھ مل کر بڑا کام انجام دیا، اور پھر آزادی کے بعد بھی علی گڑھ نے ملک کو صدر دیے، نائب صدر دیے، اور بہت سے لوگ دیے۔ بڑا کنٹریبیوشن ہے ہمارا، لیکن اس سیٹ آف لرننگ پر بھی اس وقت ڈر اور خوف کا سایہ ہے۔ بولنے کی، سوچنے کی، گفتگو کرنے کی آزادی چھین لی گئی، لہذا جب میں نے زبان کھولی تو مجھے اس کی قیمت ادا کرنی پڑی۔ اب تو صورتحال یہ ہے کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پوری یونیورسٹی پہ ایک مردنی چھا گئی، کوئی نہیں بول رہا۔ منہ کھولنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر آپ کو منہ کھولنا ہو تو ڈینٹل کالج جانا ہو۔ جب یونیورسٹیاں اس سطح پہ آ جائیں تو یہ بڑی ٹریجڈی ہے، اس کو نہیں ہونے دینا۔ سوچنے کا کام، بولنے کا کام، آئیڈیاز کی جنریٹ کرنے کا کام اگر یہ یونیورسٹیاں نہیں کریں گی تو کون کرے گا؟ میں اپنے نوجوان ساتھیوں کو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے مشکل حالات میں اس علم کو سنبھال رکھا ہے۔ یہ وہ علم ہے جو انسانیت کا علم ہے۔ یہ مشل جو آپ کے ہاتھ میں آئی ہے، یہ صدیوں سے پاس ہوتے ہوئے یہاں آئی ہے، بڑے بڑے لوگ اس میں ہیں۔ اب دیکھیے جب یہ ڈویژن حق اور ناحق کی بنیاد پر ہوگا تو ہمارے ہیروز کامن ہوں گے، وہ تمام لوگ جو اس جدوجہد میں مارے گئے، جنہوں نے اپنی جانیں دی، جنہوں نے نقصان اٹھایا، وہ سب ہمارے ہیروز ہیں، چاہے وہ ہندو ہوں یا مسلمان۔ اور وہ تمام لوگ چاہے وہ کسی قوم سے، ہماری ہی قوم کے لوگ ہوں، لیکن جو بدماشوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے، جو ان کے آپریشن میں ساجھیدار بن گئے، وہ اس لائق ہیں کہ ان کو مذمت کی جائے۔ تو ضرورت ہے کہ اس بات کو سمجھا جائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہیں سے ایک امید کی کرن پیدا ہوگی۔ اگر یونیورسٹی میں خاص طور پر ہمارے نوجوان بچے بچیوں میں یہ شعور پیدا ہو جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تمام جو کاروبار، یہ تب نفرت کی جو ایک فضا پیدا کی جا رہی ہے، یہ ختم ہو جائے گی۔ نفرت کی اس فضا کو ختم کرنا ہے، اس لیے کرنا ہے، اس لیے نہیں، صرف اس لیے نہیں کرنا ہے کہ ہم مصیبت میں آ گئے ہیں۔ یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کنسرن یہ ہے کہ کشتی ڈوب رہی ہے، اور کشتی ڈوبنے کے آثار ہر آدمی کو پتہ لگ گئے ہیں۔ اگر یہ کشتی ڈوب گئی تو ہم سب لوگ ڈوب جائیں گے۔ ایک کنسرن تو یہ ہے، لیکن دوسرا کنسرن یہ ہے کہ ہمارے اندر جو ایتھیکل ہیومن بینگ ہے، جو ایتھیکل بینگ ہے، اس کو مرنے نہیں دینا۔ چاہے آپ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی قوم سے آپ کا تعلق ہو، آپ کے اندر یہ جو شعور ہے، یہ آپ کا جو ضمیر ہے، یہ کانشنس ہے، اس کو زندہ رکھنا ہے۔ اور اس کو زندہ رکھنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ یہ حق اور انصاف کی جو مشل آپ کے ہاتھوں میں پہنچی ہے، یہ بلند رہے اور اس کو قوت ملتی رہے۔ میری دعا ہے کہ آپ لوگ خدا آپ کو اس میں کامیاب کرے۔